بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. کہتا تھا کہ جتنے گورے دوڑانے ہو میرے لاشے پہ دوڑانے میرے آقا کی لاش پر مال نہ کرے. اللہ شہید ہو گئے عباس کا اگر مولا حسین نے اٹھایا اٹھا کے خیموں میں چلے آئے. روایات کہتی ہے جب اکبر کا لاشا آیا تھا بی بی زینب نے کہا تھا وہ اکبر. جب قاسم کے ٹکڑے آئے تھے تو بی بی نے کہا تھا وہ قاسم. جب عباس کا خالی علم آیا رقبا وبتعزية أكثر. وهذا ما توارثه الشيعة الاثنى عشرية من أسلافهم البويهيين الذين كانوا طيلة أيامهم ببغداد في اليوم العاشر من المحرم يغلقون الأسواق ويقيمون النائحة على الحسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وتخرج النساء منتشرات الشعور يلطمن في الأسواق، وهم الذين أحدثوا عيد الغدير وتابعهم الاثنى عشرية على ذلك. ایک شیعہ مفسر لکھتا ہے ایک دن علی عمر اور ابو بکر سے ناراض ہو گئے درہ اٹھایا اور زمین پہ مارا مدینے میں زلزلہ آ گیا. ایک درہ پڑنے سے زمین پہ زلزلہ آ گیا. ابو بکر کے پاس دوڑتے ہوئے عمر آئے کہا کیا ہوا زلزلہ کیوں آیا؟ کہا علی نماز ہے. بھاگے بھاگے کہ علی مدینہ تو رسول برباد ہو جائے گا اللہ کے لیے زلزلے کو روکو. علی نے دوبارہ درہ مارا زمین پہ سکون آ گیا. اذا زلزلت الارض زلزالہا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. معزز مہمانان کرام، بزرگوں، دوستوں، قابل احترام دینی ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جدہ دعویٰ سینٹر حی السلامہ کے ذمہ داران کی جانب سے آپ کا بھائی محمد عاقل آپ کو خوش آمدید کہتا ہے، خیر مقدم کرتا ہے آپ کا اس جدہ دعویٰ سینٹر حی السلامہ کے آڈیٹوریم میں، اور دعا کر رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم جس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اس کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہم یہاں جس وجہ سے جمع ہوئے ہیں وہ یقیناً اللہ رب العالمین کی رضا ہے، اس کے دین کی سمجھ ہے، حق و باطل میں تمیز کرنے کی غرض سے یہاں جمع ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں حق کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور باطل کو سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. خاصی دیر ہو چکی ہے اور شیخ توصیف الرحمان الحمدللہ ہمارے درمیان کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. آج کی جو تقریر ہم سنیں گے وہ اعلانات کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے اب تک اس کا اعلان پہنچ چکا ہے کہ وہ عنوان ہے شہادت حسین. اور ہماری آج کی نشست کا جو فارمیٹ ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہوگا کہ پہلے شیخ کی تقریر ہوگی، اس کے بعد ہم ان لوگوں کو جن لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا تھا ملتقی بحر سیفی میں سمر فیسٹیول کیمپ میں، ان لوگوں کے کچھ سرٹیفکیٹس تو ہم لوگوں نے دے دیے ہیں انہیں، اور جو لوگ باقی ہیں یہاں پر موجود ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی شیخ کے دست مبارک سے سرٹیفکیٹس بھی دلوائے جائیں گے، اور اس کے بعد سوال و جواب کی نشست ہوگی اگر موقع رہا تو. فلیتفضل شیخ توصیف الرحمن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ عز و جل کی طرف سے بھیجے ہوئے آخری رسول، شریعت اسلامیہ آخری شریعت، اور یہ امت اسلام آخری امت ہے. مالک نے اس نبی کو بھیجا کیوں، اس شریعت کو اتارا کیوں، جس کو قرآن حکیم کی ان آیات میں اس کے مقصد کو مالک بیان فرماتا ہے. هو الذی ارسل رسولہ، اس رسول کو بھیجنے والا اللہ حق کے ساتھ، تاکہ یہ شریعت، یہ اسلام، یہ دین سارے ادیان پر غالب آ جائے. مشرک کو تکلیف ہوتی ہے تو ہوتی رہے، لیکن اللہ اس اسلام کو ہر دین پہ غالب کر کے چھوڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ اللہ عز و جل نے اہل شرک، اہل کفر کی کوششوں کا بھی ذکر کیا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، اسلام کو پھلتا پھولتا دیکھ کر ٹھنڈے پیٹ کبھی کافر برداشت نہیں کر سکتا، کبھی مشرک توحید کی پھیلتی ہوئی دعوت کو دیکھ کر آرام کی نیند نہیں سو سکتا. یہ ہمیشہ سے یہی چاہتے ہیں، اپنی پھونکوں سے
توحید کے چراغ کو بجھا ڈالیں۔